على نبينا صلي على محمد صلي على شفينا صلي على محمد آمد حضور ہوئی کفر روانہ ہو گیا جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا صلی علی نبینا صلی علی محمد روح مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اس جیسا کوئی اور آئینہ نہ کسی کے نقش خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں صلی علی نبینا صلی